پاکستان کا 71واں جشن آزادی بھرپور ملی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں 31 اور صوبائی دارالحکومتوں میں 21-21 توپوں سے سلامی دی گئی۔ عوام نے بڑی تعداد میں بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر حاضری دے کر انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں لاہور سے رانا احسن اور کراچی سے سعدیہ صغیر کی یہ رپورٹ۔ پاکستان کے 71ویں یوم آزادی پر دن کا آغاز نماز فجر کے بعد ملک کی ترقی اور خوشحالی کی دعاؤں سے ہوا۔ صبح 8:58 پر ملک بھر میں سائرن بجائے گئے۔ دارالحکومت اسلام آباد میں 31 اور صوبائی دارالحکومتوں میں 21-21 توپوں کی سلامی دی گئی۔ یوم آزادی کی مرکزی تقریب جناح کنونشن سینٹر اسلام آباد میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں صدر مملکت ممنون حسین، نگراں وزیر اعظم جسٹس ناصر الملک، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل زبیر حیات، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سمیت تینوں مسلح افواج کے سربراہان، اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق، غیر ملکی سفرا اور دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی۔ تقریب میں صدر اور وزیر اعظم نے سبز ہلالی پرچم لہرایا اور سب نے مل کر قومی ترانہ پڑھا۔ پاکستان کا قومی ترانہ۔ Ladies and gentlemen, the national anthem of Islamic Republic of Pakistan. صوبائی دارالحکومت کراچی میں بانی پاکستان محمد علی جناح کے مزار پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب ہوئی۔ پاکستان نیول اکیڈمی کے کیڈٹس نے اعزازی گارڈ کے فرائض سنبھال لیے۔ قائم مقام گورنر سندھ آغا سراج دورانی، نگراں وزیر اعلیٰ فضل الرحمان نے مزار پر حاضری دی۔ تقریب کے مہمان خصوصی کمانڈنٹ پاکستان نیول اکیڈمی کموڈور وقار محمد تھے۔ گارڈز کی تبدیلی اور پرچم کشائی کے بعد مزار قائد کو عوام کے لیے کھول دیا گیا، جس کے بعد عوام نے بڑی تعداد میں بابائے قوم کے مزار پر حاضری دے کر انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ پنجاب کے دارالحکومت لاہور میں برکی روڈ پر محفوظ شہید گیرجن میں تقریب ہوئی۔ پاک فوج کے چاکو چوبند دستوں نے 21 توپوں کی سلامی دی۔ علامہ اقبال کے مزار پر گارڈز کی تبدیلی کی تقریب ہوئی۔ جی او سی لاہور میجر جنرل شاہد محمود نے مزار پر حاضری دی، پھول چڑھائے اور فاتح خوانی کی۔ جشن آزادی پر سرکاری اور نجی عمارتوں کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا۔ یوم آزادی پر تعلیمی اداروں میں تقاریب منعقد ہوئیں، جن میں ٹیبلوز، ملی نغمے اور خاکے پیش کیے گئے۔ جشن آزادی کی شب ملک کے مختلف شہروں میں شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا اور نوجوانوں نے رقص کیا۔ ساتھی رپورٹر رانا احسن اور علی عباس کے ساتھ سعدیہ صغیر، وائس آف ساؤتھ ایشیا، پاکستان۔